बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आपको 24 मार्च बरोज़ बुध सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक तवील समाअत हुई NA 75 डेस्का इलेक्शन के हवाले से 3 रुकनी बेंच ये समाअत कर रहा है। जस्टिस उमर ता बंदियाल साहब इसकी सरबराही कर रहे हैं, जबकि जस्टिस सजाद अली शाह साहब और जस्टिस मुन्नी बख्तर साहब इस बेंच का हिस्सा हैं। आज की समाअत बहुत इंपॉर्टेंट थी और कल अब अदालत की जानिब से कहा गया, यानी कल 25 को, कि वो इस केस को जो है वो उसकी समाअत मुकम्मल करेंगे और उसके बाद देखते हैं कि अदालत फ़ैसला महफूज करती है और महफूज करने के बाद 1-2 रोज़ बाद सुनाती है या कल ही इसका मुख्तसर फ़ैसला सुना दिया जाएगा। लेकिन आज जो है वो हैरान कुन तौर पर सलमान अकरम राजा साहब, जिनको कोविड हो चुका है, जो कोविड का शिकार हैं, और अदालत को ये कहा गया था कि उनके बजाय आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो हैं वो दलाइल देंगे, लेकिन आज सलमान अकरम राजा साहब सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में आए। इंतज़ामात मुकम्मल थे, पूरा एक कमरा, क्योंकि मेरे ख्याल है वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का मैंने चेक नहीं किया कोई और किसी रूम में कोई बेंच चल रहा था या नहीं चल रहा था, लेकिन एक कमरा जिसमें सलमान अकरम राजा साहब के लिए इंतजामात किए गए थे वीडियो लिंक के ज़रिए, और वो कोविड का शिकार होने के बावजूद आज कोर्ट रूम आए। वहाँ लाहौर के कोर्ट रूम में आए, कोर्ट रूम खाली था, 1 या 2 लोग पीछे नज़र आ रहे थे, लेकिन ओवरऑल कोर्ट रूम खाली था और उन्होंने कोरोना के बावजूद आकर दलाइल दिए। उसकी वजह शायद ये है कि मुस्लिम लीग नून ने, मरियम सफदर साहिबा ने इस इलेक्शन को, NA 75 डेस्का के इलेक्शन को ज़िंदगी और मौत का मसला बना लिया है। और सलमान अकरम राजा साहब जो इससे पहले शरीफ ख़ानदान के 3 बड़े केसेस हार चुके हैं, मेरे ख्याल है कि वो ये केस जीतकर शरीफ ख़ानदान के सामने अपनी जो साख है उसको बहाल करना चाहते हैं, और इसीलिए सलमान अकरम राजा साहब कोविड होने के बावजूद आए। हालांकि मैं हैरान हूँ कि कैसे अलाउ कर दिया गया इतना बड़ा, ये तो एक क्राइम बाकी दुनिया में समझा जा रहा है। पाकिस्तान में आप अंदाज़ा लगाएं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की रजिस्ट्री में एक वकील कोविड पॉजिटिव होने के बावजूद आता है और दलाइल देता है। वीडियो लिंक के जरिए थे, उस रूम में वो अकेले थे, पीछे 1-2 लोग एक बार गुजरते हुए नजर आए, लेकिन ओवरऑल रूम खाली था। लेकिन फिर भी इस तरह से आना बहुत हैरान कुन था और मेरे नहीं ख्याल कोई और ऐसी मिसाल हमें कहीं पर नज़र आई है। और शायद एक वजह यह भी है कि मुस्लिम लीग नून समझती है कि जिस तरह से उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में माहौल बनाकर और इतना बड़ा फैसला ले लिया कि दरख्वास्त 23 पोलिंग स्टेशन की थी, कलदम पूरा इलेक्शन करवा लिया, तो शायद यहाँ पर भी ऐसा हो। लेकिन यहाँ पे बहरहाल उनको काफ़ी टफ सवालात का सामना है और 2 बार उनकी सरनिश भी की गई। आज भी अदालत की जानिब से जो सवालात उठाए गए उसमें उमर ता बंदियाल साहब का ये सवाल था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो नोटिस जारी किए, उन नोटिस का जो सब्जेक्ट था, उन्वान था, वो यही था कि 23 पोलिंग स्टेशन के हवाले से जो मामला है वो था। लेकिन फिर हैरान कुन तौर पर कैसे इतनी जल्दी में इतना बड़ा रिलीफ दे दिया गया कि पूरे हल्के में दोबारा इंतखाबात करवा दिए गए। उसके अलावा अदालत ने यह भी कहा कि जब सलमान राजा साहब ने कहा कि ये मुनज़्ज़म साजिश थी, हुकूमत की बड़ी प्लानिंग थी, तो उमर ता बंदियाल साहब ने कहा कि ये लफ्ज़ मैं नहीं दोहराऊंगा, हम नहीं कह सकते कि हुकूमत की मुनज़्ज़म साजिश थी। हाँ, ये हो सकता है कि हुकूमत की तरफ से अदम तामुन था। ये बात भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ना सिर्फ 20 जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं वो गायब हुए, बल्कि उनके साथ जो पुलिस का स्क्वाड था वो भी गायब हो गया। ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन ये हम नहीं कह सकते कि हुकूमत ने मुनज़्ज़म साजिश की। और उन्होंने कहा कि मुझे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट में भी कहीं पर यह लफ्ज़ नज़र नहीं आ रहा कि उन्होंने लिखा हो कि मुनज़्ज़म साजिश थी। साथ ही उन्होंने एक मौके पर सलमान अकरम राजा साहब को यह भी कहा कि आप चाहते हैं कि हम शकूक व शुबहात की बुनियाद पर कोई राय कायम करें, तो हम शकूक व शुबहात की बुनियाद पर कोई राय कायम नहीं करेंगे। आपने हमारे सामने जो भी बात करनी है वो कानून की बात करें, ठोस बात करें। और उन्होंने कहा 2 हैवी वेट्स जो हैं वो लड़ रहे हैं, उनके ना की जंग है, और ये सारी वो बातें करते रहे। इससे पहले क्योंकि जो शहजाद शौकत साहब है, जो तहरीक इंसाफ के अली असद मलिक के वकील हैं, उन्होंने जो दलाइल दिए थे, उन्होंने ये कहा था कि कहीं पे भी मुनज़्ज़म साजिश का लफ्ज़ नहीं है। और उसके बाद उन्होंने उनसे पूछा गया मुन्नी बख्तर साहब की जानिब से कि जब आप वीडियोज़ पे एतराज़ उठा रहे हैं कि वीडियोज़ जो है उनकी बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन कैसे फैसला दे सकता है, तो आपने इलेक्शन कमीशन में क्या इन वीडियोज़ के ऊपर एतराज़ उठाया था? लेकिन उन्होंने कहा जी क्योंकि वहाँ पे अली ज़फ़र साहब थे तो वो बता सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम वहाँ पर मौजूद थे उस दिन इलेक्शन कमीशन में, अली ज़फ़र साहब ने ये कहा था कि यहाँ पर वीडियोज़ चलाई गई हैं, मेरे पास भी वीडियोज़ हैं लेकिन मैं वीडियोज़ नहीं चलाऊँगा। उन्होंने ये कहा था अली ज़फ़र साहब ने कि क्योंकि वीडियोज़ का कोई किरदार नहीं है, इन वीडियोज़ के बनाने वाले यहाँ पर मौजूद नहीं हैं, ये वीडियोज़ इसी हल्के की हैं या नहीं है ये मालूम नहीं है, इनका फोरेंसिक नहीं हुआ, लिहाजा मैं इलेक्शन कमीशन के सामने आइन और कानून की बात करूँगा, अदालती फैसलों की बुनियाद करूँगा, अदालती मिसालों की बात करूँगा, मैं वो बातें नहीं करूँगा जो इररेलेवेंट है। मुझे कहा जा रहा है कि आप ये वीडियोज़ चलाएँ जो हमारी साइड की हैं, लेकिन मैं नहीं चलाऊँगा। उनके पास भी बहुत सी वीडियोस थी लेकिन उन्होंने नहीं चलाई।
لیکن عدالت یہی کہہ رہی ہے کہ کیسے الیکشن کمیشن نے ان ویڈیوز کی بنیاد پر اتنی بڑی جو ہے وہ رائے قائم کر لی۔ اس کے بعد جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں ان کا پورے انحصار صرف اس پولیس آفیسر پر تھا ذوالفقار علی ورک۔ ان کا کیس یہ ہے کہ ایک پولیس آفیسر جس کے خلاف نوشین افتخار صاحبہ نے درخواست دی اور درخواست دے کر کہا کہ یہ باعث ہے، اس کو ہٹایا جائے، الیکشن کمیشن نے کہا آئی جی کو کہ اس آفیسر کو ہٹا دیں، نہیں ہٹایا گیا۔ الیکشن کمیشن نے اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے اس کو ہٹا دیا۔ اس کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب کا کیس یہ ہے کہ اس کے بعد اسی ذوالفقار علی ورک کو، جس کا نام پہلے نوٹیفیکیشن میں ذوالفقار ورک ہوتا تھا، اس کو اس دن پولنگ کا پورے حلقے کی سیکورٹی کا انچارج بنا دیا گیا ذوالفقار علی کے نام سے نوٹیفیکیشن کر کے، تاکہ پتہ نہ چلے کہ یہ وہی ذوالفقار ورک ہے۔ جہاں پہ پہلی مرتبہ ان کو مشکل کا سامنا کرنا پڑا جب ججز نے فائل پڑھی، کیونکہ یہ الیکشن کمیشن تو نہیں ہے نا، وہاں تو سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے وہ بال بنا کر دے رہے تھے اور الیکشن کمیشن میں ممبران اس کے اوپر چھکے چوکے مار رہے تھے، اور سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ نون لیگ کے وکیل یہ ہے یا جو اوپر ممبران محترم بیٹھے ہیں وہ نون لیگ کے کیس کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ ایسے سوالات، ایسی چیزیں اور ایسی مطلب صورتحال، اور جتنی جلدی میں کیا گیا، اس وقت تحریک انصاف نے ایک ہفتے کا وقت مانگا تھا کہ ہم بھی کچھ چیزیں دینا چاہتے ہیں، کہا گیا تھا نہیں، 24 گھنٹے کا ٹائم ہے، 24 گھنٹے میں آپ چیزیں دیں اور پھر ہم اس کے اوپر فیصلہ کر دیں گے، اور وہی کیا گیا۔ تو اس کے بعد جب ججز نے دیکھا، مرتضیٰ بندیال صاحب نے اور خاص طور پہ منیب اختر صاحب نے، انہوں نے کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پورے حلقے کے جو سیکورٹی تھی اس کا انچارج بنا دیا گیا، یہ تو ایک سرکل کے انچارج ہیں۔ پھر اس کے بعد اچھا الیکشن کمیشن کے جو ایک ڈی جی صاحب ہیں وہ بھاگے آئے اور انہوں نے سلمان اکرم راجہ صاحب سے بھی آگے جانے کی کوشش کی۔ ان کو تو باہر سے لایا گیا ذوالفقار ورک کو، یعنی وہ چاہ رہے تھے کہ جو سلمان اکرم راجہ جو موقف لے رہے ہیں میں اس کو انڈورس نہ کروں، نہ صرف بلکہ اس سے بھی ذرا تھوڑا سا آگے نکل جاؤں۔ تو عدالت نے ان کو کہا کہ آپ سے ہم پوچھ رہے ہیں کہ یہ پورے حلقے کے انچارج تھے یا ایک سرکل کے؟ انہوں نے کہا جی ایک سرکل کے انچارج تھے، 8 تھانے تھے، 8 تھانوں میں سے صرف 2 کے انچارج تھے۔ یہاں پر کہا گیا سلمان اکرم راجہ صاحب کو کہ آپ کو اس طرح دلائل نہیں دینے چاہیے، آپ عدالت کو جو ہے وہ مسلیڈ کر رہے ہیں، آپ جان بوجھ کے یہ چیز کر رہے ہیں، آپ پورا نہیں پڑھ رہے۔ آگے لکھا ہوا ہے کہ وہ سرکل کے، اور آپ مسلسل دلائل میں یہ ماحول بنا رہے ہیں اور یہ تاثر دے رہے ہیں کہ ان کو پورے حلقے کا جو ہے وہ مجموعی طور پر الیکشن کا انچارج بنا دیا گیا تھا، ایسا نہ کریں۔ انہوں نے پھر کہا آئی اسٹینڈ کریکٹڈ، اور پھر انہوں نے مان لیا۔ اور یہی بات سلمان اکرم راجہ صاحب نے اسٹیبلش کی تھی الیکشن کمیشن میں، لیکن الیکشن کمیشن نے کسی ایک ممبر نے بھی یہ بات پوائنٹ آف نہیں کی تھی اور کہ جی ایسا نہیں ہے۔ اور لیکن آج یہ انکشاف ہوا ہے کہ وہ صرف 2 تھانوں کے جو حدود تھی اس کے انچارج تھے۔ اس کے علاوہ جو زیادہ برہمی کی منیب اختر صاحب نے وہ اس بات پر کی جب منیب اختر صاحب نے یہ پوچھا کہ یہ بتائیں کہ کیا آپ نے اس دن آر او کو درخواست دی تھی کہ جی اور حلقوں پہ پولنگ اسٹیشن پہ بھی دھاندلی ہو رہی ہے، بدامنی ہے، خوف راس ہے، فائرنگ ہے، تشدد ہے، یہ ہے وہ۔ اس پر سلمان اکرم راجہ صاحب نے ایک لمبی چوڑی تقریر کی جس کا لباب یہ تھا کہ وہ ایک خاتون، بڑی کمزور خاتون جو الیکشن لڑ رہی تھی، سارا دن لڑ رہی تھی لوگوں سے، ہراساں اس کو کیا جا رہا تھا، یہ کیا جا رہا تھا، وہ کیا جا رہا تھا، اس کے ساتھ کون سا اس کو وکیل تھا، کون سا اس کے ساتھ کو پتہ نہیں کو بندے تھے جو اس وقت ٹائپ کر کے اپلیکیشن دیتے، اور یہ ساری چیزیں۔ اس پر منیب اختر صاحب نے ان کو روکا، ان کی سرزنش کی، اور انہوں نے کہا کہ وکیل صاحب آپ غیر ضروری باتیں کر رہے ہیں، آپ وکیل ہیں اور آپ کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے، اور اس پر انہوں نے معذرت بھی کی۔ انہوں نے کہا آپ کیا بات کر رہے ہیں، ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف، ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے وہ الیکشن لڑ رہی تھی، ان کے پاس وسائل تھے، ان کے پاس ٹیم تھی، اور آپ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ تو اس پہ ان کو اور ایک موقع پہ مرتضیٰ بندیال صاحب نے ان کو کہا کہ وکیل صاحب، سلمان اکرم راجہ صاحب، آپ ان چیزوں کو بنیاد بنا رہے ہیں جن پہ انحصار الیکشن کمیشن نے مین فیصلہ کرتے ہوئے نہیں کیا، آپ ان چیزوں پر انحصار کر رہے ہیں جو کہ اس طرح امپورٹنٹ نہیں ہے، آپ عدالتی فیصلوں پر ہیں، آپ ہمیں وہ عدالتی فیصلے دکھائیں جن عدالتی فیصلوں میں یہ لکھا ہوا ہو کہ اگر 20 پولنگ اسٹیشن کے اوپر بھی مسئلہ ہوگا تو پورے حلقے میں دوبارہ الیکشن ہوگا، ہمیں اس سے ملتے جلتے الیکشن کمیشن کے وہ فیصلے دکھائیں جس کو سپریم کورٹ نے اپ ہولڈ کیا ہو۔ تو آپ ہمیں جو ورک کر رہے ہیں اس ورک کا ہم سمجھ لیا ہم نے کہ، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ دھوکہ دیا گیا، اس ورک کو دوبارہ لگایا گیا، لیکن اس دھوکے کا نتیجہ کیا ہوا یہ آپ ہمیں نہیں بتا پا رہے، اور ہم مفروضوں پر نہیں جائیں گے، سنی سنائی باتوں پر نہیں جائیں گے، شکوک و شبہات پر نہیں جائیں گے، ہم ٹھوس جو ہے وہ ثبوتوں پر جائیں گے۔ اور انہوں نے جب سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ کہا کہ جی وہ ایک ہم نے بیان ایلفی دیا تھا اس کو بھی انکار انہوں نے نہیں کیا، تو مرتضیٰ بندیال صاحب نے کہا کہ آپ اب یہ بات نہ کریں،
23 کو سماعت ہوتی ہے، 24 کو آپ جو ہے وہ کرتے ہیں، 24 کو آپ بیان حلفی دیتے ہیں اور 25 کو فیصلہ ہو جاتا ہے۔ ٹائم کتنا دیا دوسری پارٹی کو کہ وہ اس کو کاؤنٹر کر سکتی ہے یا وہ کوئی اور چیز دے سکتے ہیں؟ اور عمر رضا بندیال صاحب نے کہا کہ 12 صفحات پہ مشتمل وہ بیان حلفی ہے اور اس کی انگلش پڑھ کے پتہ چل رہا ہے کہ وہ بیان حلفی آپ نے لکھا ہے، تو اس لیے آپ اس طرف نہ جائیں۔ یہ کہ عدالت اشارہ یہی کر رہی ہے کہ بڑی جلدی میں الیکشن کمیشن کو بڑی جلدی تھی فیصلہ کرنے میں، اور یہی کہا گیا ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ 23 پولنگ اسٹیشنز کا مسئلہ تھا، پورے حلقے میں الیکشن کا کیسے حکم دے دیا گیا، اور ٹرن آؤٹ کے اوپر بھی بات ہوتی رہی، اس کے اوپر بھی کوئی ٹیکنیکل سی بات تھی، اس پہ بھی منیب اختر صاحب نے ان کو کہا کہ آپ غلط چیز بتا رہے ہیں، الیکشن کمیشن نے خود کچھ اور لکھا ہوا ہے، آپ کچھ اور بتا رہے ہیں، اور ان کو کہا ایک اور موقع پر منیب اختر صاحب نے کہ آپ فریش کیس نہیں لڑ رہے، آپ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے اوپر بات کر رہے ہیں، آپ نے الیکشن کمیشن کے فیصلے سے چیزیں بتانی ہیں، اور الیکشن کمیشن کے فیصلے میں بھی جو فائنڈنگز ہیں ان پہ جانا ہے، آپ نے اپنے دلائل کوٹ نہیں کرنے کہ میں نے یہ دلائل دیے، میں نے وہ دلائل دیے، الیکشن کمیشن کی جو فائنڈنگز ہیں، جو فیصلہ ہے اس کے اوپر آپ آئیں۔ تو اب عدالت آج، کیونکہ اب جب میں یہ ویڈیو لگا رہا ہوں تقریباً 12 بجے، تاریخ چینج ہو چکی ہے، آج 25 مارچ کو، اور عدالت اس حوالے سے سماعت کرے گی اور فیصلہ بھی سنائے گی۔ دیکھتے ہیں کیا فیصلہ آتا ہے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ الکریم صاحب، کامل ناصر، اللہ حافظ۔